جن نوجوانوں کو ہمیں روزگار کے آرڈر تھمانے تھے ان نوجوانوں کو ہم نے تیار کیا بندوق اٹھانے کے لیے. جن نوجوانوں کے ہاتھوں بندوق نہیں آئی ان نوجوانوں نے پتھر اٹھائے. کیوں؟ کیونکہ حالات نے ان کو مجبور کیا. کوئی گھر نہیں ہے اس ضلع میں جہاں ماتم نہ ہو. اور سب سے زیادہ پچھلی حکومت کا خمیازہ جنوبی کشمیر کو بھرنا پڑا. سب سے زیادہ اگر نوجوانوں پہ استحصال ہوا جنوبی کشمیر میں. سب سے زیادہ ٹیئر گیس چلا جنوبی کشمیر میں. سب سے زیادہ پیلٹ گن چلے جنوبی کشمیر میں. سب سے زیادہ نوجوان اگر بندوق کی طرف گئے جنوبی کشمیر میں. یہ لوگ فخر سے کہتے تھے ہم نے 200 ملٹنٹ مارے, 300 ملٹنٹ مارے. ارے مرا کون, ہمارا ہی تو مرا. جو کل تک ہمارے پاس درخواست لے کے آ رہا تھا کہ آپ مجھے کہیں نوکری لگا دو, اسی کو تو ہم نے, یہی وزیر اعلیٰ تھی جس نے کہا کہ سی آر پی اور آرمی کی بندوقیں صرف دکھانے کے لیے نہیں ہوتے, استعمال کرنے کے لیے ہوتے ہیں. آج وہ روتی ہیں. یہی محبوبہ مفتی ہے جس نے حالات اس حد تک خراب کیے کہ پتہ نہیں کتنے سو نوجوان ملٹنٹ بنے اور اس کی حکومت میں ہی مارے گئے. این آئی اے کی گرفتاریاں آپ کے دور حکومت میں ہوئی. آج آپ روتے ہو اور کہتے ہیں ان کو چھوڑنا چاہیے.